हिमालय किस्त नंबर 132। सैय्यद राम ने नुमान खान से पेरी पॉल की मुलाकात का बंदोबस्त कर दिया था और इस वक्त वो खुद पेरी पॉल को लेकर नुमान खान के पास पहुंचा था। पेरी पॉल का ताल्लुक कनाडा से था। भारी भरकम बदन का ये शख्स तंजीम के लिए बहुत बड़ी हैसियत रखता था और तवील अरसे से इसके लिए काम कर रहा था। एडना डिम्पल की तलाश उसके सुपुर्द की गई थी और पेरी पॉल अपने तमाम आदमियों के साथ उसकी तलाश में मसरूफ था। इसे सैय्यद राम का पैगाम एक दूसरे शहर में मिला था, लेकिन नुमान खान की शख्सियत से आगाह करा दिया गया था। चुनांचे वो नुमान खान से मुलाकात करने के लिए तवील फासला तय करके यहाँ पहुँचा था। नुमान खान ने मुस्कुराते हुए इसका खैर मकदम किया। खैर मिस्टर पॉल, आपके बारे में मुझे ज़्यादा तफसीलात नहीं मालूम, लेकिन इतना इल्म ज़रूर है कि आप एडना की तलाश में सरगर्दा हैं। हाँ मिस्टर नुमान खान, लेकिन मुझे आपके बारे में तमाम तफसीलात बता दी गई हैं। इसकी वजह यह है कि अब आप तंजीम के कारकुनों की निगाह में बहुत बड़ी शख्सियत के मालिक बन चुके हैं। वैसे भी मुझे आपके बारे में तफसील मालूम है और मैं दिली तौर पर आपकी इज्जत करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन यहाँ आकर मैं महसूस कर रहा हूँ कि ना सिर्फ मैं बल्कि आप भी अपने मिशन में नाकाम रहे हैं। मेरे सुपुर्द भी एक शख्स की तलाश है जिसका नाम शीरान खान है। इस शख्स की जिम्मा मेरे अपने ज़ाती हिसाबात भी हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं उसे तंजीम के लिए तलाश कर रहा हूँ ताकि उसे जिंदा गिरफ्तार करके तंजीम के सामने पेश कर दूं। बड़ी अजीबोगरीब कहानी है। एडा डिम्पल का ताल्लुक भी इस शख्स से है। जनाब, मुझे तफसील बताते हुए कहा गया था कि एडा डिम्पल ने सिर्फ इसके लिए मोनी मार्दिन को कत्ल किया था। हाँ, ये तफसीलात मेरे इल्म में है, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि एडा डिम्पल की तलाश के लिए आपने क्या कार्रवाइयाँ की हैं। दरअसल मेरे ज़हन में एक और ख्याल है, वो ये कि एडना खुद भी शीरान की तलाश में होगी, चुनांचे उस जैसी चालाक औरत से जिसके बारे में मुझे तमाम तर तफसीलात मिल चुकी हैं। ये बात मुतवक्को हो सकती है कि वो हम लोगों से ज़्यादा जहानत से काम ले और मुमकिन है वो इस वक्त शीरान के आसपास ही कहीं मंडला रही हो। मैंने दरअसल आपको इससे जहमत दी है कि आपसे मालूम करूं कि क्या आपको एडना के बारे में कुछ तफसीलात मालूम हुई। नहीं, अभी तक नहीं। मुझे इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मैं इसके निशान भी पाने में नाकाम रहा हूँ। अगर आप मेरी रहनुमाई करें मुझे खुशी होगी, पेरी पॉल ने कहा। फिर चाय का दौर चलने लगा। सैय्यद राम भी इस मीटिंग में शरीक था। थोड़ी देर बाद टेलीफोन की घंटी बजी और नुमान खान ने लोगों से माजरत करके रिसीवर उठा लिया। दूसरी तरफ से जो कुछ सुना गया, रिसीवर उसके हाथ से छूटते छूटते बचा। उसके चेहरे पर ऐसा तगय्युर रूनुमा हुआ था कि सैय्यद राम और पेरी पॉल भी चौंके बगैर न रह सके। चल लम्हों तक नुमान खान दूसरी तरफ से कुछ सुनता रहा, फिर बहराई हुई आवाज़ में बोला, तुम लोगों को यकीन है? क्या तुम्हें यकीन है? इसके लहजे में हद दर्जा जज्बातियत थी। ठीक है, उसकी निगहदाश्त की जाए, मैं भी पहुँच रहा हूँ। उसने झटके से रिसीवर क्रैल पर रख दिया। मिस्टर सैय्यद राम, मेरे भाई को शदीद जख्मी कर दिया गया है। ये पुणे के अस्पताल से मौसूल हुआ है। बराह करम इस वक्त आप लोगों से माजरत चाहता हूँ। कौन? रज़ाक खान जख्मी हो गया है? सैय्यद राम ने पूछा। हाँ, मुझे बताया गया कि वो शदीद जख्मी है, मगर कैसे? मैं इस वक्त कुछ नहीं बता सकता। अगर चाहो तो मेरे साथ चल सकते हो। मैं भी आपके साथ चलूँगा नुमान खान। इस वक्त मुमकिन नहीं है कि आपकी परेशानी का सुनकर अपने आप को रोक सकूँ, पेरी पॉल ने कहा। फिर वो नुमान खान के साथ बाहर निकल आए। नुमान खान ने कार स्टार्ट करके आगे बढ़ाई। रास्ते में सैय्यद राम ने पूछा, टेलीफोन कौन से अस्पताल से आया था? दियाराम अस्पताल से। क्या आप इसका पता जानते हैं? आप सीधे चलते रहिए, मैं आपको गाइड कर रहा हूँ, सैय्यद राम ने कहा। उसके चेहरे पर तशवीश के आसार थे। वैसे मामला उनके अपने मामला से ताल्लुक़ नहीं रखता था, लेकिन नुमान खान के सिलसिले में सैय्यद राम को हदायत कर दी गई थी कि उससे भरपूर ताउन किया जाए। थोड़ी देर बाद वो दियाराम अस्पताल पहुंच गए। रज़ाक खान को स्पेशल रूम में रखा गया था। उसके बारे में मालूमात हासिल करने में दिक्कत न हुई और जब नुमान खान उस कमरे में दाखिल हुआ जहां रज़ाक खान मौजूद था, तो वो दरवाजे में ठिठक कर रह गया। रज़ाक खान का पूरा जिस्म पट्टियों से ढका हुआ था, सिर्फ उसकी आंखें खुली हुई थी। दरवाजे ही में उसकी मुलाकात डॉक्टर से हुई। डॉक्टर ने उसका नाम पूछा और फिर बड़े अदब से कहा, नुमान खान साहिब तशरीफ़ लाइए, मरीज़ ने आपका हवाला दिया था। वो ठीक से बोल भी नहीं सकता। नुमान खान दौड़ता हुआ भाई के पास पहुंच गया। रज़ाक खान की आंखें बंद थीं, वो उस वक्त होश में नहीं था। नुमान खान का चेहरा शिद्दत गम में धुंधला गया। सैय्यद राम और पेरी पॉल में उसे तसल्ली देने लगे। ये तो पता चले कि झगड़ा हुआ कहाँ। क्या आप इस सिलसिले में कुछ बता सकते हैं डॉक्टर? जी नहीं, मुझे इल्म नहीं है। चंद लोग इसे यहाँ लाए थे। गालिबन ये बाज़ार हुस्न के किसी हिस्से से लाए गए हैं, एक शख्स बता रहा था, डॉक्टर ने जवाब दिया। नुमान खान ने गहरी सांस ली। डॉक्टर, इसके बदन पर जख्म कहाँ कहाँ है? पिंडी की हड्डी टूटी हुई है, रीढ़ की हड्डी और 2 पसलियाँ टूट गई हैं। चेहरा बुरी तरह जख्मी है। गालिबन बायां जबड़ा भी टूट चुका है। इसका पूरा जिस्म इस तरह जख्मी था जैसे इन्हें हथौड़ों से कूटा गया हो।
اوہ اوہ، جس نے اس کی حالت بنائی، خدا کی قسم اس روئے زمین پر اس کا وجود باقی نہیں رہے گا، خدا کی قسم میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ مسٹر سیاہ رام، یہ آپ کا کام ہے، آپ اس بارے میں معلومات حاصل کریں، اسے بازار حسن کے کون سے حصے سے لایا گیا، اس شہر میں جتنی طوائفیں ہیں سب کو گرفتار کر لیا جائے، براہ کرم آپ میرا یہ کام ضرور کریں۔ مسٹر سیاہ رام، یہ میرا ذاتی کام نہیں ہے، بلکہ اس کی نوعیت بھی آپ کی سرکاری ہی سمجھے۔ نعمان خان نے کہا، کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ نعمان خان، میں آپ کے لیے ہر وہ کام کرنے کو تیار ہوں جس کی آپ کو خواہش ہو، آپ مطمئن رہیں، بہت جلد اس کے بارے میں آپ کو تفصیلات معلوم ہو جائیں گی۔ سیاہ رام نے کہا اور فوراً باہر نکل گیا۔ مسٹر پیری پول نعمان خان کے پاس کھڑے تھے۔ نعمان خان ان کی طرف رک کر کے کہا، سوری مسٹر پول، اس وقت آپ سے گفتگو نہیں کر سکتا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اس وقت کیسے اندوناک حادثے سے دوچار ہوا ہوں، میں جانتا ہوں، میرے لائق جو بھی خدمت ہو مجھے بتائیے، بہت بہت شکریہ، میں بہت جلد آپ سے ملاقات کر کے بات کروں گا، آپ ابھی یہیں دہلی میں قیام کریں، نعمان خان نے کہا، اور پیری پول گردن خم کر دی۔ اس کے بعد اس نے اندازہ لگا لیا تھا کہ نعمان خان اسے وہاں نہیں دیکھنا چاہتا، چنانچہ وہ معذرت کر کے وہاں سے رخصت ہو گیا۔ نعمان خان کی آنکھوں سے خون ابل رہا تھا، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ رزاق خان جیسے بانکے جوان کا یہ حال کس نے کیا ہے، کون ہے وہ مردود، کوئی بھی ہو، اس کی زندگی کی شام تو یقینی تھی۔ اس نے ڈاکٹر کی طرف رخ کر کے پوچھا، ڈاکٹر کیا یہ ہوش میں ہے؟ ہاں، انہیں تھوڑی دیر کے لیے پرسکون انجیکشن دیا گیا ہے، لیکن میرا خیال ہے یہ زیادہ عرصے بے ہوش نہیں رہیں گے۔ میں اسے گفتگو کرنا چاہتا ہوں ڈاکٹر، کہیں ایسا نہ ہو کہ اسے کوئی شدید نقصان پہنچ جائے، ویسے کسی قسم کا خطرہ تو نہیں ہے اسے، اس کی زندگی تو محفوظ ہے۔ ابھی رپورٹیں موصول ہو رہی ہیں، ہم فوری طور پر جو بھی کارروائی ممکن ہو سکی تھی کر لی ہے، تمام رپورٹیں موصول ہو جائیں تو اندازہ لگایا جائے گا کہ اس کا آپریشن کیا جائے یا نہیں۔ اوہ اوہ اوہ، نعمان خان ہتھیلی پر گھونسے مارنے لگا، پھر وہ رزاق خان کی طرف بڑھا اور اس کے نزدیک بیٹھ گیا۔ رزاق خان، میرے بچے، کچھ تو بول، مجھے بتا کہ تیرا یہ حشر کس نے کیا ہے، مجھے بتا رزاق خان۔ پھر نعمان خان نے رزاق خان کے بوٹوں میں حرکت محسوس کی، تھوڑی دیر بعد رزاق خان نے آنکھیں کھول دی اور اس کی آنکھوں کی کوروں سے آنسو نکل پڑے۔ نعمان خان اس پر جھک گیا، میرے بچے، میرے بیٹے، بتا تیرے ساتھ یہ سلوک کس نے کیا ہے، کون تھا وہ؟ رزاق خان کے ہونٹ ہلنے لگے، وہ آہستہ سے کچھ بول رہا تھا۔ نعمان خان نے اس کے منہ سے کان لگا دیا، پھر جو کچھ اس کے کان نے سنا، اس نے نعمان خان کو ایسا جھٹکا دیا کہ وہ ایک دم پیچھے ہٹ گیا۔ کیا کہا تو نے؟ شیران خان، شیران ہمارا دشمن؟ اور رزاق خان نے اس بات میں سر ہلا دیا، اوہ نہیں، یہ ممکن نہیں ہے، یہ نہیں ہو سکتا، کیسے ہوا یہ سب کچھ، کیسے ہوا، مجھے بتا رزاق خان، یہ کیسے ہوا؟ اسے رزاق خان کے ہونٹوں سے پھر کان لگا دیے۔ رزاق خان کچھ بولنے کی کوشش کر رہا تھا، آواز پوری طرح اس کے ہونٹوں سے خارج نہیں ہو رہی تھی۔ رزاق خان زور سے بولو، مجھے بتاؤ شیران کہاں ہے، وہ تمہیں کہاں ملا تھا، کیسے ملا؟ لیکن آواز رزاق خان کے ہونٹوں میں پھنسی کی پھنسی رہ گئی، اس کی بدن میں ہلکی سی تھرتھراہٹ پیدا ہوئی، پھر وہ ساکت ہو گیا۔ ڈاکٹر جو چند قدم کے فاصلے پر کھڑا اس کی کیفیت دیکھ رہا تھا، ایک دم آگے بڑھا اور اس نے نعمان خان کو کندھوں سے پکڑ کر ہٹا دیا۔ براہ کرم ایک طرف ہٹ جائیے، ڈاکٹر نے کہا، جھک کر رزاق خان کو دیکھنے لگا۔ رزاق خان کے حلق سے خرخراہٹیں خارج ہو رہی تھیں، پھر وہ بھی بند ہو گئی۔ تب ڈاکٹر نے مغموم نگاہوں سے نعمان خان کو دیکھا اور بولا، مجھے افسوس ہے جناب، یہ مر چکا ہے۔ نعمان خان کے پورے جسم میں آگ کا سمندر کھولنے لگا، اپنے بھائی کی موت پر جس قدر صدمے کا شکار ہوتا کم تھا، لیکن مرتے مرتے رزاق خان نے ایک ایسا نام دے دیا تھا جس نے نعمان خان نے جسم میں چنگاریاں ہی بھر دی تھی۔ اس کا پورا وجود پھونکا جا رہا تھا، اس کا ذہن ہوا میں اڑ رہا تھا، اس نے اپنے سر کے بال نوچنا شروع کر دیے۔ ڈاکٹر نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، مجھے افسوس ہے جناب، براہ کرم خود پر قابو رکھیے۔ نعمان خان نے خون اگلتی نگاہوں سے ڈاکٹر کو دیکھا اور ڈاکٹر خوفزدہ انداز میں پیچھے ہٹ گیا۔ ایسی خوفناک درندگی اس سے قبل اس نے کسی انسان کے چہرے پر نہیں دیکھی تھی۔ نعمان خان کے حلق سے غراہٹ ابھری، رزاق خان، میں تیری حفاظت نہیں کر سکا، میں تجھے بچا نہیں سکا، لیکن تو نے جو کچھ کہا ہے اگر وہ سچ ہے تو میں نہیں جانتا کہ آنے والا وقت کیسا ہوگا۔ سیاہ رام نے اپنے طور پر تمام جگہوں پر ٹیلی فون کر کے ہدایات جاری کر دی تھی اور پھر تھوڑی دیر بعد وہ نعمان خان کے پاس پہنچ گیا۔ باہر ہی اسے علم ہو گیا تھا کہ رزاق خان مر چکا ہے۔ وہ بری طرح پریشان تھا، یہ ایک ایسا واقعہ ہوا تھا جس کی وہ توقع نہیں کر سکتا تھا۔ وہ معمولی حیثیت کا آدمی نہیں تھا، لیکن کیا کرتا، سرکاری طور پر اسے نعمان خان کی مصاحبت کی ہدایت ملی تھی۔ حالانکہ یہ سب کچھ اسے پسند نہیں تھا، لیکن بہرحال اس کی اپنی ڈیوٹی ہی تھی، اس کی اپنی زندگی ہی تھی، وہ اپنے وطن کے لیے کام کر رہا تھا اور یہ سب کچھ اس کا فرض تھا۔ اس نے نعمان خان کی کیفیت دیکھی اور کافی دیر تک کچھ نہ بول سکا۔ جانتے ہو سیاہ رام، نعمان خان نے کہا، اس نے اپنے قاتل کا کیا نام بتایا ہے؟
کیا رزاق خان نے اپنے قاتل کا نام بتا دیا ہے؟ ہاں، وہ شیران ہے، ہمارے خاندان کا دشمن، ہمارا بدترین دشمن، جس نے مجھے میری 4 بہنوں سے محروم کیا تھا، اور آج میرا دست راست، میرا بازو بھی ٹوٹ گیا ہے، اور اسی کے ہاتھوں۔ تم نے کیا کیا ہے سیاح رام کہ ان عورتوں کو گرفتار کرایا جہاں یہ موجود تھا؟ نعمان خان نے پوچھا۔ اگر آپ پسند کریں تو میرے ساتھ پولیس ہیڈ کوارٹرز چلیں، وہاں میں نے پورے بالا خانہ کی طوائفوں کو طلب کر لیا ہے۔ نہیں، میں وہاں نہیں جاؤں گا، میں بھی سوچنا چاہتا ہوں، براہ کرم مجھے تنہا چھوڑ دو، نعمان خان نے کہا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو کا ایک قطرہ بھی نہیں ٹپکا تھا، ان آنکھوں سے تو بس آگ ہی برس رہی تھی، اور اس آگ کو سیاح رام نے اچھی طرح محسوس کر لیا تھا، چنانچہ وہ وہاں سے نکل آیا۔ نعمان خان تھوڑے فاصلے پر پڑی ہوئی کرسی پر بیٹھ گیا، اس کی نگاہیں رزاق خان کے مردہ چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ پھر کچھ سرکاری حکام پہنچ گئے، انہیں سیاح رام نے ٹیلی فون کیا تھا، اور پھر وہ مشکل تمام سماجا بجھا کر نعمان خان کو وہاں سے باہر لایا گیا۔ باہر نکلنے کے بعد نعمان خان نڈھال ہو گیا تھا، وہ لوگ اسے لے کر اس کی رہائش گاہ پر پہنچ گئے۔ نعمان خان کی ذہنی کیفیت ٹھیک نہیں تھی، وہ بری طرح بڑبڑا رہا تھا، اس کی آنکھوں سے وحشت جھلک رہی تھی۔ میں جب تک خون نہیں بہا لوں گا مجھے سکون نہیں ملے گا، وہ مٹھیاں بھیج کر بڑبڑایا۔ خود کو سنبھالیے نعمان خان، آپ ایک ایسی ذمہ داری قبول کر چکے ہیں جو نہایت اہم ہے۔ اوہ، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی، میں تو بس ایک مقصد کے لیے جی رہا تھا، اور اس مقصد کی تکمیل کے لیے میں نے اپنے آپ کو ختم کر دیا تھا، لیکن مجھے ایک اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے، ایک اور شکست ہوئی ہے مجھے۔ سیاح رام، براہ کرم بادشاہ خان سے میرا رابطہ قائم کراؤ۔ بہت بہتر، میں اس سلسلے میں پوری کوشش کرتا ہوں، سیاح رام نے جواب دیا۔ پھر وہ نعمان خان سے اجازت لے کر باہر نکل آیا۔ نعمان خان کی اس کیفیت کو زیادہ دیر برداشت نہیں کر سکتا تھا، اس کی اپنی بھی ایک حیثیت تھی جو نعمان خان کے سامنے کچل کر رہ گئی تھی۔ بہر طور اس نے بہتر یہ سمجھا کہ ہرن پورہ میں مسٹر فلینک اور ہکسن سے رابطہ قائم کیا جائے اور یہ ذمہ داری انہیں سونپ دی جائے۔ چنانچہ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد اس نے مسٹر فلینک سے رابطہ قائم کر لیا۔ مسٹر فلینک نے تمام صورتحال سن کر کہا، بہت بہتر، میرے لیے کیا ہدایت ہے؟ تم فوراً بینکاک سے رابطہ قائم کر کے بادشاہ خان کو اس حادثے کی اطلاع دو، اس سے کہو کہ نعمان خان کی حالت خراب ہے، اگر اس نے آ کر نعمان خان کو نہ سنبھالا تو صورتحال کافی حد تک بگڑ سکتی ہے۔ فلینک نے اس سے وعدہ کر لیا۔ رزاق خان کی لاش اسپتالی کے سرد خانے میں محفوظ کر دی گئی۔ بادشاہ خان کی آمد کا انتظار تھا۔ اسی شام تمام بالا خانوں کی طوائفوں پر قیامت ٹوٹ پڑی، انہیں پولیس ہیڈ کوارٹرز میں جمع کر لیا گیا تھا، اور سیاح رام اپنے چند ماتحتوں کے ساتھ ان سے صورتحال معلوم کر رہا تھا۔ گل بدن بھائی نے تمام تفصیل سیاح رام کو بتا دی، اور وہ تفصیل سیاح رام کے ذریعے نعمان خان کو معلوم ہو گئی۔ گل بدن بھائی نے صاف صاف کہا تھا کہ رزاق خان کو مارنے والے نے اسے اپنا نام بتاتے ہوئے کہا تھا کہ جب پولیس معلوم کرے کہ اس شخص کی حالت کس نے بنائی ہے تو اسے بتا دیا جائے کہ اس کی کیفیت کرنے والا شیران خان ہے اور اس کا دشمن۔ جب نعمان خان کو بات معلوم ہوئی تو وہ گردن ہلا کر خاموش ہو گیا، وہ جانتا تھا کہ یہ شیران کی طرف سے اس کے لیے چیلنج ہے۔ اسی رات بادشاہ خان دہلی پہنچ گیا، وہ خود بھی اس خبر سے لرز گیا تھا، اس کی اپنی کیفیت بھی نعمان خان سے مختلف نہیں تھی۔ اس نے نعمان خان کو اپنے سینے سے لپٹاتے ہوئے کہا، نعمان خان، جو کچھ ہوا ہے اس کا کوئی بدل ہمارے پاس نہیں، لیکن دہلی کے چپے چپے پر شیران کو تلاش کرو، لیکن اسے قتل مت کرنا۔ نعمان خان، اسے قتل کر دینا بہت آسان سی بات ہوگی، ہم اسے زندہ یہاں سے لے جائیں گے۔ کس لیے بادشاہ خان؟ صرف اس لیے کہ اسے تنظیم کے سامنے پیش کر کے تم اپنے آقاؤں سے کہہ سکو کہ دیکھو، اس حادثے کے باوجود تم نے اپنی وفاداری کا ثبوت دیا ہے۔ بادشاہ خان، ایک بار پھر میرے ذہن میں بات بیٹھ گئی ہے کہ تم صرف اپنے مقصد کے غلام ہو، وہ لوگ تمہارے لیے شطرنج کی بساط پر رکھے ہوئے مور سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتے۔ ٹھیک ہے، رزاق خان مارا گیا، اب نعمان خان ہے، پھر اس کے بعد اس کے اور بھائی بھی ہیں، تم اپنی شاطرانہ چالیں چلتے رہو۔ نہیں بادشاہ خان، اب میں تمہارے فریب میں ہرگز نہیں آؤں گا۔ نعمان خان میرے بیٹے، اگر یہ الفاظ دنیا کے کسی بھی شخص نے، خواہ وہ کسی ملک کا حکمرانی کیوں نہ ہوتا، کہے ہوتے تو بادشاہ خان اس کی زبان حلق کے آخری حصے سے کھینچ لیتا۔ تو جذباتی ہو رہا ہے میرے بچے۔ بادشاہ خان، بد نصیب ہے کہ تم لوگوں سے محبت کرنے کے باوجود تمہارا اعتماد حاصل نہیں کر سکا ہے۔ ٹھیک ہے نعمان خان، بادشاہ خان تجھ سے کچھ نہیں کہے گا، جو تیرا دل چاہے کر، میں شاید رزاق خان کی تدفین میں بھی شریک نہ ہو سکوں، ان الفاظ کے بعد میرا تیرے پاس رکنا مناسب نہیں ہے، سمجھا نعمان خان؟ بادشاہ خان اب تجھ سے الگ ہے، تو نے بادشاہ خان پر جو الزامات لگائے ہیں وہ اس قدر سنگین ہیں کہ بادشاہ خان ان کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو کیا سمجھتا ہے بادشاہ خان محتاج ہے تیرا؟ کوئی خاص بات ہے تم لوگوں میں؟ ارے اگر میں چاہتا تو اپنے قبیلے میں رہ کر بھی حکمرانی کر سکتا تھا، اپنا خاندان بڑھا سکتا تھا، لیکن تم لوگوں کے لیے میں نے دنیا کا ہر عیش و آرام ترک کر دیا،
और तुम मुझे इल्जाम दे रहे हो। ठीक है, अब मेरा तेरा कोई वास्ता नहीं। बादशाह खान कुछ इस तरह दिल बर्दाश्ता हो गया था कि उसने फौरी तौर पर वहां से वापसी का फैसला कर लिया था। सैयाराम और दूसरे लोगों ने बादशाह खान से तन्हाई में मुलाकात की। सैयाराम ने बादशाह से कहा, मैं आपको कोई मशवरा तो नहीं दे सकता बादशाह खान, लेकिन आप जानते हैं कि नुमान खान नौजवान है, इसका खून गर्म है, भाई की मौत ने उस पर बुरा असर डाला है। अगर इन हालात में आप भी उसे छोड़कर चले गए तो मुमकिन है आपको एक और सदमा बर्दाश्त करना पड़े। क्या कहना चाहते हो तुम? बादशाह खान ने खूनी निगाहों से सैयाराम को घूरते हुए पूछा, आप इसे कैसे दुश्मन के सामने छोड़े जा रहे हैं जो किसी भेड़िए की तरह खूंखार और किसी लोमड़ी की तरह चालाक है? नुमान खान तो नौजवान है, लेकिन आप ज़ीरक और समझदार हैं। अगर इस जोश के आलम में वो कोई ऐसी हरकत कर बैठा जो उसके लिए नुकसानदेह हुई तो क्या आपको उससे खुशी होगी? लेकिन वो मरदूद मुझे क्या कुछ कह रहा है। अरे तुम लोग नहीं जानते, कोई भी नहीं जानता कि सब मेरे लिए क्या हैसियत रखते हैं। मैंने ज़िंदगी में एक ही गलती की है। इस एक गलती के अलावा बादशाह खान ने अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसी हिमाकत नहीं की जिसकी उसे पछताना पड़े। वो गलती ये थी कि मैंने अपने भाई फेरोज़ खान के बेटों को और उसके ख़ानदान को अपना ही ख़ानदान समझा। मैंने सारी ज़िंदगी शादी नहीं की। मैं चाहता तो अपने लिए बहुत कुछ कर सकता था, लेकिन मेरा ज़हन इस तरफ राग़िब नहीं हुआ। उम्र के इस हिस्से में जब मुझे औलाद की ख्वाहिश हुई तो मैंने सोचा कि मेरी औलाद ना सही, फेरोज़ खान की औलाद भी मेरी औलाद है। मैंने इन सब से बेपनाह मोहब्बत की है। मैं खुद भी इसी आग में जल रहा हूँ जिसमें नुमान खान जल रहा है, लेकिन इसने कितनी गैरत के साथ और कितनी गैरत के अंदाज में मुझे अपने से अलग कर दिया। अगर मुमकिन समझे बादशाह खान तो नुमान खान को पछताने का मौका ना दें। इस वक्त वो दीवानगी के आलम में है और ये दीवानगी उसके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। वो इतनी बड़ी हैसियत का हामिल है कि हम उसके किसी इक़दाम से बाज नहीं रख सकते कि आप उसे छोड़ जाएंगे। बादशाह खान किसी गहरी सोच में डूब गया। ये हकीकत थी कि नुमान खान इसी का खून था और यह भी हकीकत थी कि बादशाह खान इन सबको अपनी औलाद ही की माने चाहता था। वाकई अगर नुमान खान दीवानगी के आले में कुछ कर बैठा तो बादशाह खान के पास पछताने के लिए भी कुछ नहीं रह जाएगा। अभी तो उसके भाई भी थे जिन्हें बादशाह खान ने इस सिलसिले में इत्तला देना मुनासिब नहीं समझा था। वो सब मिलकर मुसीबत ही बन जाते, इसलिए बादशाह खान ने उन्हें सूरत हाल से आगाह नहीं किया था और खुद ही बैंकॉक से यहाँ चला आया था। उसने एक तवील सांस लेकर कहा, ठीक है, मैं खुद ही बेगैरत हो गया हूँ, ये बेगैरती भी गवारा कर लूँगा, लेकिन मैं आज तक जो कुछ करता रहा हूँ इसका मुझे कोई सिला नहीं मिला। इसका मुझे मौत के बाद भी अफसोस रहेगा। ठीक है, मैं यहाँ मौजूद हूँ। नुमान खान को इत्तला दे देना कि बादशाह खान अभी गया नहीं है, अभी वो बेगैरत कुछ और सुनने के लिए यहाँ मौजूद है। आप हौसला रखें बादशाह खान, हम इंतहाई कोशिश करेंगे। हम सब आपके साथ हैं। सूरत हाल जैसी भी है आपके इल्म में है। अगर कहीं हमसे कोई कोताही हो जाए तो बराह करम हमें इस बारे में आगाह कर दीजिएगा और हदायत दीजिएगा। हम किसी भी तौर आपसे अलग नहीं। सैयाराम बहुत बड़ी हैसियत का मालिक था। उसने अपने इख्तियारात से काम लेकर वो तमाम कार्रवाइयाँ शुरू कर दी जो शीरान का सुराग लगाने के लिए मुमकिन हो सकती थी। उसने अपने तौर पर मालूमात हासिल कर ली थी कि शीरान वहाँ से किसी प्राइवेट सवारी में बैठकर रवाना हुआ था। चुनांचे इस अतराफ में जितनी भी सवारियाँ मौजूद थी उन सबके ड्राइवरों को एक एक करके पुलिस हेडक्वार्टर्स में तलब करके मालूमात हासिल की जाने लगी। बहुत से अफसर इस काम पर मामूर कर दिए गए थे।